अस्सलामुअलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खुशबाश होंगे। हमारे मुल्क में शगुफ़ों की यकीन मानिए कोई कमी नहीं है। एंटरटेनमेंट के लिए लोग क्या क्या करते हैं, दुनिया घूमते हैं, डिफरेंट टीवी चैनल्स देखते हैं, फिल्म्स देखने जाते हैं, लेकिन हमारे मुल्क में चलते फिरते शगुफ़े हैं। मैं अपने मुंह से नाम क्या लूँ, आजकल एक वीडियो बहुत ज़्यादा वायरल हुआ है और वो हैं हमारे सबके प्यारे राज दुलारे, नहीं ये तो मैं मजाक से कह रही हूँ, मुफ्ती अब्दुल कवी साहब। वो मुफ्ती अब्दुल कवी साहब जिनको आप सब लोग जानते हैं कि कंट्रोवर्सीज में रहने का बहुत ही शौक है। ये वो मुफ्ती अब्दुल कवी साहब हैं जो आपको टिकटॉक से लेकर हमेशा ख़वातीन के इर्द गिर्द घूमते फिरते नज़र आते हैं। ये वो मुफ्ती अब्दुल कवी साहब हैं जिन पर हमेशा ज़िंदगी में अगर मुश्किल वक्त आया तो वो भी ख़वातीन की वजह से आया। ये वही मुफ्ती अब्दुल कवी साहब हैं जो हमेशा मुतनाज़े बयानात देने में माहिर हैं, और वो मुतनाज़े बयानात जो हैं वो भी ख़वातीन के बारे में ही होते हैं। और ये वही मुफ्ती अब्दुल कवी साहब हैं जिन्होंने एक दफ़ा बयान में ये कहा था कि इंसान को शादी के अलावा औरत को पास रखने की इजाज़त होती है ताकि वो उसके साथ कुछ भी गलत कर सके, नाउज़ुबिल्लाह। ये वही मुफ्ती अब्दुल कवी साहब हैं जिनसे अगर कोई खातून रिक्वेस्ट करती है कि आप मेरे साथ सेल्फ़ी बनाएं तो ये सेल्फ़ी भी बनाते हैं, और अगर वो खातून इनके कंधे पर या इनके बाजू पे सर रखना चाहे तो ये बड़े आराम से अपनी आगोश उसके सामने कर देते हैं कि तुम आओ मेरी गोद में सर रखो, चाहे मेरे कंधे पे सर रखो, मैं तुम्हारे लिए हाजिर हूँ क्योंकि मैं पूरा का पूरा तुम्हारा हूँ। और मज़े की बात ये कि जब इनको टॉक शोज़ में बुलाया जाता है तो बड़े शौक से वहाँ पर जाकर ना सिर्फ गुफ्तगू फरमाते हैं बल्कि अपने किए हुए एक्ट पे शर्मिंदा होने के बजाय ये उसको जस्टिफाई भी करते हैं। मैं चाहूँगी कि सबसे पहले आप लोग ये वीडियो देखें जो मैं अब आपको दिखाने जा रही हूँ, क्योंकि मुफ्ती अब्दुल कवी साहब जो हैं वो अब एक लेवल और आगे आ गए हैं। पहले ये सिर्फ तस्वीरें बनाते थे, खुद स्टक रहते थे, वहाँ पर खड़े होके सिर्फ एक्टिविटी को देखते थे, ख़वातीन इनके इर्द गिर्द घूमती थी, डांस करती थी, लेकिन अब मुफ्ती अब्दुल कवी साहब ने एक स्टेप आगे बढ़ के खुद डांस में हिस्सा लेना शुरू कर दिया है। और ना सिर्फ ये बल्कि पार्टिसिपेट कर रहे हैं, और एक और कदम आगे बढ़ते हुए मुफ्ती अब्दुल कवी साहब जो हैं इसमें तरक्की कर गए हैं। वो ये है कि पहले मुल्क की ख़वातीन के साथ वो ये सब एक्टिविटीज़ परफॉर्म करते थे, लेकिन अब गैर मुल्की ख़वातीन जो हैं उसमें वो क्या कहते हैं, जब इलेक्शंस होते हैं तो क्या कहा जाता है कि गैर सरकारी और गैर हतमी नताइज के मुताबिक। तो ये हतमी नताइज जो CPEC के हैं वो सामने आ गए हैं कि चाइनीज़ खातून के साथ ना सिर्फ ये डांस कर रहे हैं, ना सिर्फ रक्स व सुरूद की महफिल है, बल्कि ना जाने वहाँ पर जो माहौल है उसको देखकर क्या क्या हो रहा होगा। तो सबसे पहले ये वीडियो देखिए, उसके बाद मैं आपको बताती हूँ कि मुफ्ती अब्दुल कवी साहब के क्या क्या कारनामे हैं। घुमाए इसको। जी, तो आप लोगों ने वीडियो देखा कि चाइनीज़ खातून के साथ ये रक्सो सुरूद की महफिल जमा रहे हैं, और अब होगा क्या, इनको डिस्करेज करने के बजाय डिफरेंट जो मॉर्निंग शोज़ हैं, डिफरेंट जो टॉक शोज़ हैं वो इनको बुलाना शुरू कर देंगे, और मुफ्ती साहब जो हैं वो इसको जस्टिफाई करते नज़र आएंगे और वो कहेंगे कि मैं तो कुछ नहीं कर रहा था। पहले तो वो आराम से ये बात कह दिया करते थे, मैं तो खड़ा था, वो खातून आई, वो डांस करके चली गई, उसने मेरे कंधे पे हाथ रखा, मैंने तो कुछ नहीं किया। लेकिन अब मुफ्ती साहब जो हैं वो आप यकीनन देखिएगा कि इस चीज़ को भी जस्टिफाई करते नज़र आएंगे कि इस्लाम में डांस करना भी हराम नहीं है। बहरहाल ये तो हर किसी का अपना अपना नज़रिया ख्याल है, मैं इस बारे में कुछ नहीं कहती, लेकिन मैं आपको बताती चलूँ कि इससे पहले मुफ्ती अब्दुल कवी जो हैं उनकी ज़िंदगी में बहुत बहुत मुश्किल वक्त आए हैं जब वो ख़वातीन की वजह से मुश्किल में फंसे हैं। वो कौन कौन से हैं मैं आपको बताती हूँ। आप सबको पता होगा कि PTI गवर्नमेंट ने मुफ्ती अब्दुल कवी साहब को अपना रिलीजियस अफेयर्स का मिनिस्टर बनाया था, और उसके अलावा रोयते हलाल कमेटी में इनकी मेंबरशिप भी थी, यानी एक वक्त में इनके पास दो दो ओहदे थे। इतनी इज्जत मिलने के बाद इनकी इज्जत उस वक्त मिट्टी में रुल गई जब इनका एक स्कैंडल सामने आया जो कि कंदील बलोच के साथ था। कंदील बलोच को सब लोग जानते हैं कि वो एक बागी खातून थी, और वो तरह तरह की एक्टिविटीज़ जो है वो मशहूर होने के लिए परफॉर्म किया करती थी, सोशल मीडिया स्टार भी थी।
تو مفتی عبد القوی صاحب کا جو پہلا ویڈیو منظر عام پر آیا وہ قندیل بلوچ کے ساتھ تھا، جس میں وہ قندیل بلوچ کے بہت قریب بیٹھے ہوئے تھے اور قندیل بلوچ جو ہیں وہ بالکل ان کے ساتھ والے صوفے کی بازو پر بیٹھی ہوئی تھیں، اور بعد میں مفتی عبد القوی صاحب کے بارے میں اتنی زیادہ تنقید ہونا شروع ہو گئی تھی کہ مجبوراً جب وہ قندیل بلوچ جو ہے وہ اس دنیا سے چلی گئیں اور ان کا جو معاملات پیش آئے تھے، اس کے بعد سسپیکٹ جو تھے وہ مفتی عبد القوی صاحب قرار پائے تھے ملزم، اور اس میں آپ سب لوگ جانتے ہیں کہ 2016 میں جو معاملہ پیش آیا تھا قندیل بلوچ کا کہ وہ اس دنیا سے چلی گئی تھیں، تو اس کے جو سسپیکٹ تھے وہ مفتی عبد القوی اور ان کا بھائی جو ہے وہ نامزد ہوا تھا۔ اس میں مفتی عبد القوی کو بہت مشکلات کا سامنا کرنا پڑا، بار بار پیشیاں بھگتنی پڑی، ان کو جسمانی ریمانڈ پر بھی لے کر گئے، لیکن اس کے باوجود مفتی عبد القوی جو ہیں وہ نہیں سدھرے۔ ان کی دوبارہ سے ویڈیوز جو ہیں وہ پھر سے وائرل ہونا شروع ہو گئی حریم شاہ کے ساتھ، اور بیچ میں آ کر یہ بھی بات ہوئی تھی کہ حریم شاہ کے ساتھ ان کی تصویر تھی، انہوں نے اس چیز کو قبول کیا، لیکن حریم شاہ نے کہا کہ وہ میں نہیں تھی۔ مطلب اس طرح کے معاملات ہوتے رہے، اور پھر بہت سارے اینکر پرسنز جو ہیں وہ ان کو اپنے شوز کے اندر بلانا شروع ہو گئے، اور طرح طرح کے ٹاک شوز میں انہوں نے اپنے متنازع بیانات دینا شروع کر دیے۔ پھر اس میں انہوں نے کہنا شروع کر دیا کہ یہ جو خواتین ہیں ان کو تو میں نے نکاح کی پیشکش کی تھی، میں کچھ غلط نہیں کرنا چاہتا۔ پھر انہوں نے بیچ میں ایک اور متنازع بیان دے دیا۔ تو حریم شاہ اور قندیل بلوچ کے اس معاملات سے تنگ آ کر پی ٹی آئی نے ان کو، جو ان کے پاس یہ عہدہ تھا اس سے ان کو فارغ کر دیا، اس عہدے سے ان کو نکال دیا گیا تھا۔ اس کے بعد رویت حلال کمیٹی نے اپنی ممبرشپ جو ہے وہ ان سے واپس لے لی تھی، لیکن اس کے باوجود بھی یہ نہیں سدھرے اور اب دوبارہ سے یہ اس طرح کے کام کریں۔ اب مجھے سمجھ نہیں آتی کہ کیا یہ وہ والے مولوی ہیں جن کو واقعی فنڈنگ ہوتی ہے اور یہ ان کے ایجنڈے پہ کام کرتے ہیں، یا کہ یہ قوم کو سیدھے راستے پہ چلانا چاہتے ہیں۔ اور مزے کی بات یہ ہے کہ جب ان سے کہا جاتا ہے کہ آپ نے کچھ غلط کیا ہے تو یہ صرف دو ہی جسٹیفیکیشنز پیش کرتے ہیں، یا تو اسے وہ اسلام میں حلال کہتے ہیں کہ یہ اسلام میں بالکل جائز ہے، آپ لوگ غلط سمجھ رہے ہیں، یا پھر یہ کہتے ہیں کہ لوگ میرے ساتھ کھڑے ہو کے تصاویر بناتے ہیں، ویڈیوز بناتے ہیں، اور میں تو بڑا معصوم ہوں، میں تو چپ کر کے کھڑا ہو جاتا ہوں، مجھے تو کچھ پتہ ہی نہیں ہے، اور بعد میں یہ چپ کر کے پتلی گلی سے راستہ لیتے ہیں۔ اچھا جی، مفتی عبد القوی صاحب کے بارے میں یہ سب چیزیں تو میں نے آپ کو بتا دی ہیں، لیکن اس میں مفتی عبد القوی صاحب کا کیا موقف ہے، ان تک جب یہ ویڈیو پہنچا تو انہوں نے آگے سے کیا کہا، اپنا کیا رد عمل دیا، اس کو ایکسیپٹ کیا، ریجیکٹ کیا، وہ آپ کو بتانا بہت ضروری ہے۔ ہوا کچھ یوں کہ جب یہ ویڈیو مفتی عبد القوی صاحب تک پہنچا تو مفتی عبد القوی نے سرے سے ہی اس کو ماننے سے انکار کر دیا، اور انہوں نے یہ کہا کہ یہ جو ویڈیو ہے یہ فیک ویڈیو ہے۔ ان کا کہنا یہ ہے کہ جب سے انہوں نے کشمیر کے اوپر بات کرنا شروع کی ہے، مظالم کی بات کرنا شروع کی ہے، پاکستانیوں کے حق میں بیانات دینا شروع کیے ہیں، تب سے ان کو بدنام کرنے کی سازش ہے۔ انہوں نے اس ویڈیو کو فیک قرار دیا۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ وہ جو شخص ناچتا ہوا آپ کو دکھائی دے رہا ہے، دراصل وہ دھڑ کسی اور کا ہے، اور اس کے اوپر چہرہ میرا لگا کر تو آپ کو اس طرح سے ایڈٹ کر کے ویڈیو دکھایا گیا ہے کہ آپ کو لگتا ہے کہ میں کسی چائنیز یا کورین خاتون کے ساتھ ڈانس کرتا دکھائی دے رہا ہوں۔ وہ چائنیز یا کورین خاتون جو بھی کوئی ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ میں ان کے ساتھ نہیں ناچ رہا۔ تو یہ فیصلہ اب عوام نے کرنا ہے کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ ایڈیٹڈ ویڈیو ہے، یا آپ کو لگتا ہے کہ مفتی صاحب جو ہیں وہ اس حقیقت سے انکار کر رہے ہیں۔ تو آپ لوگوں سے میں یہ جاننا چاہتی ہوں کہ کیا اس طرح کے جو مولوی حضرات ہیں ان کو میڈیا کو کوریج دینی چاہیے؟ حالانکہ کوریج میڈیا چینلز اس لیے دیتے ہیں کیونکہ آپ کو بھی پتا ہے کہ لوگ اسی طرح کی چیزیں دیکھنا پسند کرتے ہیں۔ جس دن لوگ سیریس کانٹینٹ کو دیکھیں گے، چیزوں کو سیریس لینا شروع کریں گے، اس طرح کے لوگوں کی چھٹی خود بخود ہو جائے گی۔ لیکن جب لوگ ہی اس طرح کی چیزوں کو، اس طرح کی خبروں کو انکریج کرتے ہیں تو ظاہری بات ہے کہ ٹی آر پیز کی دوڑ میں پھر کون پیچھے رہتا ہے۔ تو سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ میں آپ لوگوں سے جاننا چاہتی ہوں کہ کیا اس طرح کے معاملات ہمارے مولوی حضرات جو لوگوں کو دین کا درس دیتے ہیں وہ خود اس طرح کی حرکات کرتے ہوئے آپ کو جسٹیفائیڈ لگتے ہیں؟ آپ کو لگتا ہے کہ وہ ٹھیک ہے، یا اس طرح کے لوگوں کو بھی سزا ملنی چاہیے، یا ان کے بھی کوئی ایس او پیز ہونے چاہیے؟ ویسے میرا ذاتی خیال یہ ہے کہ اس طرح کے لوگوں کو آزاد چھوڑ دینا چاہیے۔ آزاد چھوڑنے کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ جب آپ کسی پہ ایس او پیز کو نافذ کرتے ہیں تو وہ بندہ آپ کے سامنے چھپ جاتا ہے، اس کی اصلیت آپ کے سامنے نہیں آتی۔ لیکن جب آپ اس کو کھلے میدان میں چھوڑ دیتے ہیں تو پھر آپ کو صاف پتہ چلتا ہے کہ یہ کس طرح کا انسان ہے، کس طرح کی حرکات کرتا ہے، اور اس کا اپنا کردار کس طرح کا ہے۔ تو امید کرتی ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آیا ہوگا۔ کامنٹ سیکشن میں آپ لوگوں کا ویٹ کر رہی ہوں، اپنی آراء سے مجھے آگاہ ضرور کریں، اور ہاں، میرے چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز مت بھولیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔